بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم بات کریں گے ایچ بی اے ون سی کیا ہے۔ ایچ بی اے ون سی جو ہے یہ بیسکلی کیا چیز ہے کہ یہ ایک ٹیسٹ ہے جس سے ہم شوگر 2 سے 3 مہینے کی شوگر کو میئر کرتے ہیں، اور 2 سے 3 مہینے کی شوگر کو چیک کرتے ہیں کہ کیا کنٹرول چل رہا ہے یا نہیں چل رہا، اچھا چل رہا ہے یا بیڈ چل رہا ہے۔ تو اس چیز کو دیکھنے کے لیے جو ہم شوگر کا ٹیسٹ کرتے ہیں اس کو ایچ بی اے ون سی کہتے ہیں، اور یہ ہمارا 6% سے کم ہونا چاہیے۔ یہ بہت اچھا ہوتا ہے، اور اگر 6.5 ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس میں رسک بڑھ رہا ہے، ڈائبٹیز کا رسک ہے، اور اگر 7 ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ڈائبٹیز اس کو ہو چکی ہے، ڈائبٹیز ملائٹس کا پیشنٹ ہے۔ تو اب یہ ہے کہ جب ہم یہ چیک کریں تو اس کے لیے کوئی خاص اسپیسیفک پریکاشنز نہیں ہیں، بلڈ دینا ہوتا ہے، گلائکیٹڈ ہیموگلوبن ہے بیسیکلی یہ، اور اس کا بلڈ دے دیں گے، بلڈ سے یہ پتہ چل جائے گا، اور WHO کی جو ریکمنڈیشن ہے اس میں یہ آ جاتا ہے کہ جو ڈائبیٹک پیشنٹ ہے اس کو چاہیے کہ وہ 7% سے کم ہونی چاہیے، اس کی ایچ بی اے ون سی کم ہونی چاہیے۔ اگر یہ کم ہوتی ہے تو اس کا کنٹرول چل رہا ہوتا ہے، اور اگر 6.5% سے کم ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے بیٹر کنٹرول چل رہا ہے۔ اور اگر ہم نے اس کو کنٹرول کرنا ہے ایچ بی اے ون سی کو، تو فاسٹنگ شوگر 100 سے کم ہونی چاہیے، اور رینڈم شوگر جو کھانا کھانے کے بعد کی ہے وہ 140 سے کم ہونی چاہیے۔ اگر یہ 140 سے کم نہیں ہو رہی اور وہ 100 سے کم نہیں ہو رہی تو پھر یہ گڈ کنٹرول نہیں آئے گا، اور پھر یہ جیسے ہی بڑھے گی اس کے بڑھنے کے بعد یہ ہوگا کہ کڈنیز کے اوپر، آئیز کے اوپر، اور باڈی کے سارے پارٹس کے اوپر اس کے اثرات پڑیں گے، اور وہ ڈیمیج گریجولی وہ آہستہ آہستہ ڈیمیج ہونا شروع ہو جائیں گے، اور باڈی کے اندر بہت زیادہ پرابلم ہوں گی۔ اور اگر آپ اچھی صحت چاہتے ہیں تو ان ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔